बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अज़ीज़ भाइयों, बुज़ुर्गों, मोहतरम साथियों, 16 पारा 18वीं सूरत सूरह अल-कहफ़, उसकी 101 आयात हम पढ़ चुके हैं। सूरह कहफ़ का आखिरी रुकू है ये जो आज हम शुरू कर रहे हैं। और यहाँ पर हम जो कल आयत पढ़ी थी और आगे भी जो मुजरिम लोग हैं, गुनाहगार हैं, जो अल्लाह के रसूलों के जो इनकारी हैं, जो काफिर लोग हैं, उनका ज़िक्र हो रहा है। कल हमने आयत पढ़ी थी, आयत में 101, उसमें अल्लाह ताला ने फरमाया अल्लज़ीना कानत आयुनुहुम फ़ी ग़िताइन अन ज़िक्री व कानू ला यस्ततीऊन समआ। वो लोग जो आँखों से अल्लाह के आयात को देख लेते हैं और फिर भी इनकार कर देते हैं। अल्लाह फरमाते हैं हमने अपने ज़िक्र से उनके दिलों पर, आँखों पर पर्दा डाल दिया हुआ है और वो हक़ बात को सुन ही नहीं सकते। उनकी इतनी सताअत ही नहीं है कि वो हक़ को सुन सकें, उस पर अमल न करना दूर की बात है, वो सुन ही नहीं सकते। आगे फरमाया अफ़ा हसिबल्लज़ीना कफ़रू, वो लोग जो इनकार करने वाले हैं, जो काफिर लोग हैं, क्या उन्होंने ये गुमान कर लिया है अन यत्तखिज़ू इबादी मिन दूनी औलिया, कि वो मेरे बंदों को मेरे सिवा अपना दोस्त बना लेंगे, मददगार बना लेंगे। ये यौम क़यामत का जिक्र हो रहा है। क़यामत के दिन, यौम हिसाब के दिन, वो मेरे बंदों को अपना दोस्त, अपना मददगार, अपना वली बना लेंगे। वो क्या इस गुमान में बैठे हुए हैं? इन्ना अअतदना जहन्नम लिलकाफिरीन नुज़ुला, बेशक हमने काफिरों के लिए तैयार कर रखी है जहन्नम की मेहमान नवाजी। या नुज़ुला से मुराद मंजिल भी ली गई है कि काफिरों के लिए हमने उनकी मंजिल जहन्नम तैयार कर रखी है। और मेहमान नवाजी भी इससे मुराद ली है, नुज़ुला से मुराद मेहमान नवाजी भी ली गई है कि जो काफिर लोग हैं उनकी मेहमान नवाजी जहन्नम में होगी। और यहाँ पर ज़िक्र हो रहा है ऐसे लोगों का जो अल्लाह के सिवा अल्लाह के बंदों को अपना मददगार पकड़ते हैं। अफ़हसिबल्लज़ीना कफ़रू अन यत्तखिज़ू इबादी, जो मेरे बंदों को पकड़ते हैं, बनाते हैं, मिन दूनी औलिया, मेरे सिवा अपना मददगार, अपना दाता, अपना गौस, अपना गंज बख्श, दस्तगीर, अपना औलादें देने वाला, रोज़ियाँ देने वाला। ये सारे मफ़हूम इसी आयत के ज़िम्मे में आते हैं और मुफस्सिरीन ने यही मफ़हूम किए हैं इनके। मैं अपने पास से बात नहीं कर रहा, अल्लाह के कुरान की आयत का तर्जमा कर रहा हूँ कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो लोग इस गुमान में हैं कि हम क़यामत वाले दिन अल्लाह के अलावा अल्लाह के बंदों को अपना दोस्त बना लेंगे, अपना मददगार बना लेंगे, छुड़ाने वाला बना लेंगे। और ज़रा सोचें, हाँ, आज के दौर में हमारे मुसलमान भाई, कलमा पढ़ने वाले, क्या इस गुमान में नहीं जाते कब्रों पर? क्या उनका ये गुमान नहीं होता कि ये जो कब्र वाला है, जिसको हम अपना पीर व मुर्शिद मान रहे हैं, ये हमें क़यामत वाले दिन छुड़ा लेगा? क्या ऐसा गुमान है कि नहीं है हमारे मुसलमान भाइयों का? और उसी बात की यहाँ नफ़ी हो रही है। अल्लाह ताला हमें कुरान को समझने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। कुल हल नुनब्बियुकुम बिल अख़सरीन अमाला, ए नबी इनसे कह दीजिए क्या हम आपको उस चीज़ की, उन आमाल की खबर ना दें जो नुकसान देने वाले हैं। बिल अख़सरीन, अख़सरीन खसारे से है, नुकसानदेह अमाल जो हैं, ये वही अमाल जिनके पीछे भी अल्लाह बातें कर रहे हैं कि जो लोग इनकार करने वाले हैं अल्लाह का, अल्लाह की आयात को सामने पढ़ते हैं, देखते हैं, सुनते हैं, इनकार कर देते हैं और इस गुमान में बैठे हुए हैं कि हमें अल्लाह के ये बंदे जो हैं, जिनको हमने अपना गौस, अपना दाता, अपना दस्तगीर बनाया हुआ है, ये हमें छुड़ा लेंगे। मेरे भाइयों, इसमें
اولیاء بھی آ جاتے ہیں، انبیاء بھی آ جاتے ہیں، اور کفار کے وہ معبود بھی آ جاتے ہیں جن کو اللہ کے سوا بناتے ہیں، جیسے کفار مکہ کے تھے، وہ حبل، لات و منات وغیرہ، عزا وغیرہ جیسے ان کے، وہ بھی اس میں آ جاتے ہیں، چاہے کوئی غیر مسلم ہے، کافر ہے، چاہے کوئی مسلمان ہے، کلمہ پڑھنے والا ہے، اگر وہ بھی اللہ کے سوا کسی دوسرے کو اپنا داتا، دستگیر، غوث، چھڑانے والا، روزیاں دینے والا سمجھے گا، وہ بھی اسی ضمن میں آئے گا۔ اس گمان میں وہ لوگ رہتے ہیں کہ جس کو ہم اپنا یہ دستگیر بنا رہے ہیں یہ ہمیں چھڑا لیں گے۔ الذین ضل سعیہم فی الحیات الدنیا، وہ لوگ گمراہ ہو گئے، ان کی کوششیں ضائع ہو گئیں، ضل سعیہم، ان کی کوششیں ضائع ہو گئیں، فی الحیات الدنیا، جنہوں نے کوشش دنیا کی زندگی کے لیے کی، وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا، اور وہ اس گمان میں رہے کہ بے شک وہ بڑے ہی نیک اعمال کر رہے ہیں، یعنی کہ دنیا پہ رہ کے دوڑ دھوپ کی، رزق حلال بھی کمایا ہے، حرام کا کمایا بھی نہیں ہے، حلال کاروبار کیے ہیں، لیکن رہے دنیا داری نہیں ہے، اللہ کے احکامات کی فکر نہیں کی، نماز کی فکر نہیں کی، اس میں بڑے بڑے نیک لوگ آ جاتے ہیں۔ الذین ضل سعیہم فی الحیات الدنیا وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا، وہ لوگ اس گمان میں ہیں کہ ہم بڑے نیک اعمال کر رہے ہیں، ہم بڑے اچھے ہیں، کیونکہ ہم کوئی حرام کام نہیں کرتے، کسی کو نقصان نہیں پہنچاتے، کوئی برا کام نہیں کرتے، بس سارا دن اپنی مزدوری کرتے ہیں، اپنا کام کرتے ہیں، ان کی کوشش، ان کی تگ و دو، ان کی مشقت، ان کا نقطہ نظر صرف دنیا کا والا ہے، وہ صرف دنیا کمانے کے لیے کام کر رہے ہیں، نماز نہیں پڑھتے، اذان ہو رہی ہے مسجد میں کوئی فکر نہیں کی انہوں نے، نماز کا ٹائم گزر گیا کوئی فکر نہیں کی، قطعاً کوئی اللہ کے کام کی فکر نہیں ہونے کو ان کو کوئی بھی، ہیں وہ اچھے بندے، کسی کو نقصان نہیں پہنچاتے، کوئی برا کام بھی نہیں کرتے وہ، لیکن صرف دنیا کے لیے دوڑ لگی ہوئی ہے، صرف دنیا کے لیے۔ میرے بھائیوں، ذرا سارے ہم اپنے گریبان میں جھانکیں کہ ہم کتنی نمازیں ہم اپنا کام چھوڑ کے پڑھتے ہیں، اپنا روزگار چھوڑ کے، اپنی جو مزدوری کر رہے ہیں، جو ہم دنیا داری کام کر رہے ہیں، وہ کتنے پرسنٹ لوگ ہیں بڑے بڑے نمازی اس میں آ جاتے ہیں، بڑے بڑے نیک بندے اس میں آ جاتے ہیں، کتنے پرسنٹ لوگ ہیں جو اپنی دنیا داری کو، اپنی دوستی کو، اپنے گھر بار کو چھوڑ کے نماز کے لیے ٹائم پہ آتے ہیں اور جماعت کی فکر کرتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ آگے کل یہی مضمون چل رہا ہے، کل پڑھیں گے آگے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں اس قرآن کو پڑھنے کی، اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ مہینہ ڈیڑھ 2 مہینے ہو چلے ہیں، ہمارے مسجد میں کلاس ہو رہی ہے عشاء کے بعد قرآن کو سمجھنے کی، تجوید کی، اور اللہ معاف کرے اللہ ماشاءاللہ 1-2 بندہ ہے جو اس میں ریگولر آ رہے ہیں، پرواہی کو نہیں کسی کو، سارے ہم بس مجھ سمیت دنیا داری کی دوڑ میں لگے ہوئے ہیں کہ ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا، عشاء کے بعد ہمارے پاس ٹائم نہیں، حالانکہ عشاء کے بعد جو حکم ہے اللہ تعالیٰ کا، اللہ کے نبی کا، وہ ہے کہ عشاء کی نماز پڑھو اور فوراً سو جاؤ جا کے۔ اور بڑی صحیح حدیث کا مفہوم ہے، آپ نے فرمایا جو بندہ رات میں صرف ایک آیت پڑھتا ہے سمجھنے کی غرض سے، رات کو بندہ ایک قرآن کی آیت پڑھتا ہے سمجھنے کی غرض سے، اس کی پوری رات عبادت میں لکھ دی جاتی ہے۔ میرے بھائیوں، پوری رات عبادت کرنے سے بہتر ایک آیت کو سمجھ کے پڑھنا۔ ذرا غور کیجئے کہ بندہ پوری رات قرآن پڑھتا رہے، اللہ کے نوافل پڑھتا رہے، اللہ کے سامنے گڑ گاتا رہے، اس سے بہتر ایک آیت پڑھنا اس کو سمجھ کے۔ ذرا غور کیجئے کتنا افضل کام ہے یہ جو ہم نے اس مسئلے میں شروع کیا ہے، لیکن ہمیں اس کی پرواہ نہیں ہے۔ 10 سے 15 منٹ یا 20 منٹ لگتے ہیں تقریباً، ہم وہ نہیں نکال سکتے۔ اللہ تعالی ہمیں اس آخرت کے لیے، اپنی آخرت کے لیے تگودو کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ آج لمحہ فکریہ المیہ یہ ہو گیا ہمارے لیے کہ ہمارے پاس دنیا کے لیے ٹائم ہے، آخرت کے لیے ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے کوئی بھی۔
ہمیں آخرت کی فکر ہی نہیں کوئی بھی کہ ہم نے اس دنیا سے جانا بھی ہے، جس دنیا کے لیے رات دن کوشاں ہیں، ہم کوششیں کر رہے ہیں، مشقتیں اٹھا رہے ہیں، تگ و دو کر رہے ہیں، اس دنیا میں ہمیشہ نہیں رہنا ہم نے، ہمیشہ کی زندگی ہماری آخرت میں ہے، اور اس دنیا کے لیے دن رات مر رہے ہیں، کوششیں کر رہے ہیں، لیکن جہاں ہمیشہ رہنا ہے اس کی فکر کوئی نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وأقول قولي هذا استغفر الله لي سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك۔